وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خار ہوئے تارک قرآن ہو کر. کہنے کو تو ہم مسلمان ہیں, ہم مسلمان ہونے کے ناطے ہمیں کلمے تو یاد ہونے چاہیے. اگر ہمیں کلمے یاد ہیں تو کتنے یاد ہیں, آئیے جانتے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ مسلمان بھائی ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں اور ان سے جانتے ہیں کہ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. نام کیا ہے آپ کا؟ جاوید. جاوید ان کا نام ہے. اچھا جی ہم مسلمان ہیں. انشاءاللہ جی مسلمان ہیں. مسلمان ہونے کے ناطے سے ہمیں کلمے تو آنے چاہیے. بالکل آنے چاہیے. آپ کو کتنے آتے ہیں؟ دو پورے لیے آتے ہیں. کتنے آتے ہیں آپ یہ بتائیے گا. دو تین آتے ہیں. دو تین کلمے کون سے والے آتے ہیں, پہلے والے یا آخری والے؟ پہلے والے. جی ہمیں ہمارے ناظرین کو جو ہے آپ دوسرا کلمہ سنائیں. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول. دوبارہ سنائیے گا. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ واشہد ان عبدہ رسول. ہمیں پہلا کلمہ سنائیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. جی ناظرین آپ نے پہلا کلمہ سنا. جی ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ ایک مسلمان بھائی ہمارے ساتھ کھڑے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا نام ہے آپ کا؟ غلام رسول. غلام رسول صاحب ہم مسلمان ہیں. انشاءاللہ. جی مسلمان ہیں. مسلمان ہونے کے ناطے ہمیں کلمے تو یاد ہونے چاہیے. جی آپ کو کتنے کلمے یاد ہیں؟ تین یاد ہیں. کلمے ہوتے کتنے ہیں؟ چھ ہوتے ہیں. اور تیسرا کلمہ سنائیں گے آپ ہمارے ناظرین کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سوم کلم تم جی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله. ذرا زور سے سنائیے گا. دوبارہ سنائیے گا. سوم کلم تم جی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العلی العظیم. ذرا آرام سے سنائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان اللہ سوئم کلمہ تمجید سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم الا باللہ العلی العظیم. جی آپ نے کلمہ صحیح نہیں سنایا. جی ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے ایک مسلمان بھائی. جی السلام علیکم. محمد اکرم صاحب. السلام علیکم. محمد اکرم صاحب. جی محمد اکرم صاحب کلمہ یاد ہونے چاہیے. کلمے یاد ہونے چاہیے. نماز کے فرائض, غسل کے فرائض, وضو کے فرائض, تاکہ اپنے اعمال سارے صحیح ہوں. یہ بیسک چیزیں ہر آدمی کو آنی چاہیے. اور اگر ہمارے یہ فرائض نہیں پتا تو نہ ہمارا غسل صحیح ہوتا ہے, نہ وضو صحیح ہوتا ہے, نہ کوئی اعمال صحیح رہے گا. تو ہمارے ناظرین کو آپ بتائیں گے کلمے کتنے ہیں؟ چھ کلمے ہیں بھائی. اور کوئی ہمیں کچھ چھٹا کلمہ بھی سنا کے دکھائیں. نہیں مجھے پکا نہیں آتا. پانچواں سنا دیں. وہ بھی نہیں آتا. چوتھا سنا دیں. وہ بھی نہیں آتا. تیسرا سنا دیں. وہ بھی نہیں آتا. پہلا سنا دیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. وہ مجھے آتے ہیں لیکن یہاں سنانے کی ضرورت نہیں ہے. مطلب یہ میں آپ کو سناؤں. آپ کا دیکھو مسلمان کے پہلے دو کلمے ہیں, باقی کلمے آپ کی اپنے فائدے کے لیے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ ایک ریڈی بان ماشاء اللہ سے اپنا کاروبار کر رہے ہیں اور ہمارے ساتھ ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا حال ہے آپ کا؟ اللہ کا شکر ہے. کیا نام ہے آپ کا؟ محمد جاوید. محمد جاوید صاحب ہم مسلمان ہیں؟ ہاں جی بالکل انشاءاللہ. بالکل انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے مسلمان ہیں. مسلمان ہیں تو کلمے ہمیں یاد ہونے چاہیے. ہاں بالکل ہونے چاہیے. آپ کو کتنے یاد ہیں؟ سر مجھے دو آتے. دو آتے ہیں. دوسرا ویسے کلمے ہیں کتنے؟ چھ کلمے ہیں. اور دوسرا کلمہ سنائیں ہمارے ناظرین. بیچ میں سر جو ہے نا غلطی ہیں جس کی وجہ سے نہیں سناتے. لیکن یاد تو ہونے چاہیے. ہاں یاد ہونے چاہیے. دوسرا کلمہ سنا دیں. دوسرا کلمہ شہادت اشہد لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد عبدہ و رسول. آپ نے کلمہ صحیح نہیں سنایا, پھر سنائیں. دوسرا کلمہ شہادت اشہد لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد عبدہ. دوسرا کلمہ آپ نے صحیح نہیں سنایا, پھر سنائیں. نہیں صحیح. دوبارہ سنائیں. غلط ہوگا, ہو سکتا ہے غلط. دوبارہ سنائیں. دوسرا کلمہ شہادت اشہد لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ
دوسرا کلمہ شہادت اشہد لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ. بہت شکریہ بہت شکریہ. جی ناظرین امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ آج کی ویڈیو ہمیں ہماری پسند آئی ہوگی. اپنے میزبان شمس پیرزادہ کو اجازت دیجئے اور ہمارے چینل تیز نیوز ڈاٹ ٹی وی کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے.